قول نمبر 96 میں یار تقرب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لوگوں میں انبیاء سے سب سے زیادہ قریب وہ لوگ ہوتے ہیں جو سب سے زیادہ ان کی تعلیمات سے باخبر ہوں. پھر آپ علیہ السلام نے اس آیت کی تلاوت فرمائی. ابراہیم علیہ السلام سے قریب تر وہ لوگ ہیں جو ان کی پیروی کریں, اور یہ پیغمبر ہے اور صاحبان ایمان ہیں. اس کے بعد فرمایا کہ پیغمبر کا دوست وہی ہے جو ان کی اطاعت کرے, چاہے نسب کے اعتبار سے کسی قدر دور کیوں نہ ہو. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دشمن وہی ہے جو آپ کی نافرمانی کرے, چاہے قرابت کے اعتبار سے کتنا ہی قریب کیوں نہ ہو.